بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. مومن مومنات افطار بد ہدایت لے کر گتا گرے اہل بیت سید علی شان حسین ہدایت علی بین پر حاضر خدمت ہے. رمضان کی 18 اور شب 19 ہو چکی. شب ضربت تھی کل اور شب قدر بھی تھی. اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں تعارف کرواتا چلا جاؤں, آج پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں جمعہ تا پیر یہ 4 دن کی خصوصی امام علی علیہ السلام ولادت تا شہادت تک کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ایران قوم سے محترم جناب قبلہ و کعبہ حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید علی عمران نقوی صاحب. السلام علیکم قبلہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ قبلہ, کل آپ نے گفتگو ہم نے شروع کی امام علی کے اوپر, اور اوبیسلی کہ گفتگو کے ابتدائیہ میں آپ نے شب قدر کے حوالے سے ہمیں بتایا کہ یہ ماہ رمضان کی برکتوں والی رات ہے اور اس میں خدا سے رابطہ مضبوط کرنا چاہیے. خدا مل گیا سب کچھ مل گیا, اور اگر خدا نہ ملا تو پھر کچھ بھی نہ ملا. شب قدر آپ نے بتایا 19 شب قدر کی رات ہی نہیں بلکہ ضربت امام علی علیہ السلام کی بھی رات ہے, اور اگر کہیں آج کا نوجوان امام علی کے فضائل اور خصائص سے واقف ہو جائے تو وہ اس معاشرے کے لیے رول ماڈل بن سکتا ہے. آپ نے مزید بتایا کہ خاندان رسالت کے متعلق حاسدوں کے بغض پر بغض ہے کہ دشمنوں کو ابو طالب, عبد المطلب اور خاندان طہارت اسلام کی بجائے غیر اسلام یا کافر نظر آتا ہے. آپ نے بتایا کہ ان کا قصور صرف اتنا ہے کہ انہوں نے رسول خدا کا دفاع کیا, جبکہ آپ کا سارا شجرہ شجرہ طیبہ ہے. آپ کے اباؤ اجداد اسلام پر تھے, آپ کے دادا والد چچا سب سچے مسلمان تھے, اور ابو طالب کی بیوی فاطمہ بنت اسد سب سے پہلے ایمان لانے والی حضرت خدیجہ کے بعد واحد خاتون ہیں, اور ان کو یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ انہوں نے اول ایمان لیا. اور اللہ تعالی نے بتایا, رسول خدا فرماتے ہیں کہ بعد میں ایمان لانے والوں کو پہلے ایمان لانے والوں کو بعد میں ایمان لانے والوں پر فضیلت حاصل ہے. پھر آپ نے یہ بھی بتایا کہ قرآن مجید میں رسول خدا کا یہ فرمان ہے, اللہ تعالیٰ نے رسول کو یہ کہا کہ جو عورت اسلام لے آئے وہ کافر کے عقد میں نہیں رہ سکتی. اور چونکہ حضرت فاطمہ بنت اسد سب سے پہلے اسلام لانے والی خاتون تھی, تو پھر وہ کس طرح ابو طالب کے عقد میں رہ سکتی تھی, جبکہ وہ دادر حیات انہی کے عقد میں رہی, جس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت ابو طالب علیہ السلام نہ صرف اسلام پہ تھے بلکہ سچے مسلمان بھی تھے. آپ نے یہ بھی بتایا کہ حضرت فاطمہ بنت اسد کو مریم, حضرت مریم علیہ السلام پر اس لیے بھی سبقت حاصل ہے کہ انہیں خانہ کعبہ سے دور جانے کی ہدایت کی گئی, اور انہیں ان کی خاتم دارت دنیاوی پھلوں سے کی, جبکہ حضرت فاطمہ بنت اسد کے اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کے اندر 3 دن مہمان نوازی کی اور ان کے لیے جنت الفردوس سے پھل پھول کھانا آتا رہا. آپ نے یہ بھی بتایا کہ حضرت علی سے اس لیے بھی دشمنی زیادہ ہوئی کہ جب آپ برسر اقتدار آئے تو جو لوگ آپ کے ساتھی تھے وہ آپ سے امیدیں لگائے بیٹھے تھے, مگر جب آپ نے جو کچھ شریعت کے مطابق تھا اسی کو نافذ کرنے کی کوشش کی تو اپنے بھی دشمن ہو گئے, اور جن کے نتیجے میں جنگ صفین اور نہروان وغیرہ
مارس وجود میں آئیں اور ایک گروپ جسے خارجی کہا جاتا ہے, خارج کہا جاتا ہے, انہوں نے اس دنیا میں اپنا ایک نظریہ پیش کیا کہ سب توبہ کریں اور ہم بھی توبہ کرتے ہیں. اور جب امام علی, معاویہ اور اشعری, موسیٰ اشعری نے نہ توبہ کی تو انہیں قتل کر دینا ان کا پروگرام بنایا گیا, اور جس میں بالآخر ابن ملجم حضرت امام علی پر کاری زر لگانے میں کامیاب ہو گیا. یہ ہم نے کل تک آپ سے گفتگو کی تھی قبلہ, اسی گفتگو کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور آج آپ سے پہلا سوال کرتے ہیں. اور وہ سوال یہ ہے, کیونکہ ہم ولادت سے شہادت تک امام کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں, وہ کہ آج وہ زخمی حالت میں ہیں, لیکن ہم نے جیسے مجالس ہوتی ہیں جس کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ علم پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, تو اس پروگرام کے اندر بھی امام علی کے متعلق تمام سامعین ناظرین کو علم پہنچایا جا رہا ہے, تاریخ بتائی جا رہی ہے, حضرت علی کے کردار کے متعلق بتایا جا رہا ہے. تو قبلہ سوال یہی ہے کہ رسول خدا نے ولادت کے بعد سب سے پہلے علی کو کب اور کہاں دیکھا, علی نے رسول اور رسول نے علی کو کس انداز میں دیکھا, دونوں کے درمیان کیا کچھ ہوا, اور مادر علی نے حرم کعبہ سے باہر آ کر اندرون حرم کعبہ کی کیا تفصیل بتائی. دوسرا سوال یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ امام علی نے 8 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا, جبکہ اہل فقہ جعفریہ کا یہ ماننا ہے کہ آپ پیدائشی مسلمان تھے اور پیدائش کے بعد آپ کے لبوں کو قرآن, زبور, انجیل ساری کتابوں کی آپ نے تلاوت کی بات کی, اور آپ فرماتے ہیں کہ حضرت علی یہ پیغمبر پر کوئی آیت نازل نہ ہوتی تھی مگر یہ کہ میرے سامنے اس کی تلاوت نہ کی ہو تاکہ میں اسے لکھ سکوں, میں نے اپنے خط سے آیات کو لکھا. پیغمبر نے آیات کی تفسیر و تعویل کا علم بھی مجھے عطا کیا اور میرے لیے دعا کی کہ جو کچھ میں نے سیکھا ہے اسے فراموش نہ کروں, اور جب پیغمبر نے میرے حق میں دعا کی تو میں نے زندگی بھر کبھی کوئی آیت فراموش نہیں کی. اس کی وضاحت کریں. بسم اللہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبه نستعین وهو خیر الناصرین ومعین, اللهم صل علی محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. ایام شہادت امام المتقین امیر المومنین اول امام خلیفۃ الرسول کی شہادت کے ایام ہیں. ناظرین محترم کی خدمت میں مراجع عظام, رہبر معظم انقلاب اور سب سے بڑھ کر حضرت بقیت اللہ العظم کی بارگاہ میں تسلیت عرض کرتے ہیں. خداوند متعال ہمیں پیروان اہل بیت میں سے قرار دے. ہماری گفتگو امام علی علیہ السلام کی زندگی کے متعلق جاری ہے. جو سوال آپ نے بیان کیا ہے گزشتہ بحث کے ساتھ اس کا ربط ہے, کل ہم نے یہاں پر اپنی بحث کو چھوڑا تھا. فاطمہ بنت اسد, خداوند متعال نے ان پر ایک انعام کیا کہ جب امیر المومنین کی ولادت کا وقت قریب آیا تو اس وقت جناب فاطمہ بنت اسد آتی ہیں خانہ کعبہ کی دیوار کے پاس اور آ کر دعا کی. خداوند متعال نے جناب فاطمہ بنت اسد کی دعا کو قبول کیا اور کعبہ کی دیوار پھٹی, اس میں شگاف ایجاد ہوا. جناب فاطمہ کعبہ کے اندر داخل ہو جاتی ہیں, 3 دن تک تاریخ نے لکھا ہے
کہ زوجہ حضرت ابو طالب خانہ کعبہ کے اندر رہیں, اور یہ جو تین دن حضرت فاطمہ بنت اسد کعبہ میں تھیں تو مکہ کے گوش و کنار میں ہر محفل میں فقط یہی تذکرے ہو رہے تھے, کیونکہ انہوں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی, تالا توڑنے کی کوشش کی, کامیاب نہیں ہو سکے, تو ہر محفل میں فقط یہی تذکرہ ہو رہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ بیت اللہ کی دیوار کھلی ہو اور ایک خاتون اندر جائے اور دوبارہ پھر دیوار اپنی اصلی حالت میں واپس آ جائے. تین دن گزرنے کے بعد مادر گرامی امیر المومنین جب کعبہ سے باہر نکلنے کا ارادہ کرتی ہیں, اپنے لخت جگر کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا, دوبارہ کعبہ کی دیوار میں شگاف ایجاد ہوا اسی جگہ سے جس جگہ پہلے شگاف پڑا تھا, دوبارہ اسی جگہ شگاف ایجاد ہوا اور مادر امیر المومنین خانہ کعبہ سے باہر آتی ہیں, دوبارہ دیوار اپنی اصلی حالت میں پلٹ جاتی ہے, اب ہاتھ میں اپنے بیٹے کو اٹھایا ہوا, اس سے پہلے کہ دوسرے زوجہ ابو طالب سے سوال کرے کہ کیسے دیوار کھلی اور کیسے آپ تین دن تک کعبہ کے اندر رہیں, تو خود ہی جناب فاطمہ کعبہ کے اندر کے حالات و واقعات کو بیان کرنا شروع کرتی ہیں. اور ایک یہ مطلب بھی بیان کیا کہ جب میں کعبہ سے نکلنا چاہتی تھی تو ایک غیب سے آواز آئی کہ اے فاطمہ, اس بچے کا نام میں نے علی رکھا ہے اور اپنے نام کے ساتھ میں نے ملا کے اس کا نام علی رکھا ہے, لہذا تم اس بچے کا نام علی رکھو. خوب, کعبہ کے اندر اور بہت سے واقعات تھے کہ ابھی ٹائم نہیں ہے کہ ہم تفصیل میں ان کی طرف جا سکیں. اس کے بعد حضرت ابو طالب اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھتے ہیں جناب فاطمہ بنت اسد کی طرف, جنہوں نے ہاتھوں میں امیر المومنین کو علی کو اٹھایا ہوا ہے. سب سے پہلے حضرت ابو طالب آگے بڑھتے ہیں, اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں پہ لیا اور امیر المومنین نے سلام کیا اپنے بابا کو, السلام علیک یا ابتا, اے بابا میرا سلام ہو. اس کے بعد اپنی نگاہوں کو پھیرا رسول اللہ کی طرف, اور جب امیر المومنین کی نگاہیں رسول اللہ کی طرف پھریں تو رسول اللہ کو بھی سلام کیا امیر المومنین نے, السلام علیک. رسول اللہ نے جواب دیا علیک السلام. اس کے بعد رسول خدا نے علی کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا, اور جب علی رسول خدا کے ہاتھوں پہ آئے تو یہاں پر روایات میں ملتا ہے کہ جیسے ہی امیر المومنین رسول اللہ کے ہاتھوں پہ ظاہر ہوئے, نمودار ہوئے, تو رسول اللہ کے ہاتھوں پہ علی نے, ابھی اس وقت قرآن نازل نہیں ہوا تھا اپنی اس نزولی ترتیب کے ساتھ, قرآن نازل نہیں ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود روایات کہتی ہیں کہ امیر المومنین نے سورہ مومنون کی پہلی چند آیات کی تلاوت کی, قد افلح المومنون, اور اس کے بعد جو ابتدائی آیات ہیں ان کی تلاوت کی, اور امیر المومنین نے آیات کی تلاوت کر کے اپنا تعارف بھی کروا دیا کہ میں علی کوئی عام سا بچہ نہیں ہوں,
कोई मामूली सा बच्चा नहीं हूं, बल्कि मेरे पास इल्म जो है वो इल्म लदुनी है। आप देखें जैसे इस बात पे ताज्जुब भी नहीं करना चाहिए, कुरान ने खुद इसकी दलील पेश की है कि एक नव मौलूद बच्चा कैसे बात कर सकता है। जब हजरत ईसा इस दुनिया में आए तो उनकी मादर गिरामी की तरफ लोग उंगलियां उठा रहे थे, हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा की तरफ, तो उस वक्त इस नव मौलूद बच्चे ने अपनी वालिदा की पाकीजगी की गवाही पेश की और हजरत ईसा उस वक्त बोले और साथ बताया कि मैं अल्लाह की तरफ से नबी बन के आया हूं और उसने मुझे किताब दे के भेजा है। बस अमीर अल मोमिनीन उसी ईसा के वारिस यहया के वारिस दुनिया में जब आते हैं तो आकर उसी तरीके से, एक तरीके से आप कह सकते हैं ये करामत भी है, ये एक मोजजा भी है। और अमीर अल मोमिनीन की उस अजीम शख्सियत की तरफ इशारा भी है कि मकाम अजमत अली कितना बुलंद है कि जब वो दुनिया में आ रहे हैं तो दुनिया में आते ही जो कुरान की तिलावत करे वो कैसे दूसरों के बराबर दूसरों जैसा हो सकता है। और दूसरा जो सवाल आपने बयान किया कि जब अमीर अल मोमिनीन 8 साल के थे तो उस वक्त उन्होंने इस्लाम कबूल किया। देखें ये बात एक तारीखी एतबार से है, अगर तारीखी एतबार से निगाह करें तो क्योंकि उस वक्त बेसत पेश आई थी, जैसे हम अंबिया के बारे में कहते हैं कि ऐसा नहीं कि रसूलुल्लाह जब 40 साल के थे तो उस वक्त नबी बने, ना, रसूलुल्लाह को खुदा ने नबी बना के दुनिया में भेजा था। हाँ, उस नबुवत के सिलसिले का आगाज वो उस वक्त हुआ हिकमत खुदा से कि जब आप 40 साल के हुए उस वक्त मामूर हुए कि आपने अब पैगाम खुदा को मुंतकिल करना है, आगे इबलाग करना है। लिहाजा तारीखी बहस को जुदा तनाजुर में पेश करने की जरूरत होती है और तारीखी बहस से कभी भी ये नतीजा नहीं लिया जा सकता कि हकीकत यही है कि जो कुछ तारीख के अंदर बयान हुई है। खूब, जब अमीर अल मोमिनीन 8 साल के हुए थे तो उस वक्त बेसत पेश आई थी और रसूलुल्लाह ने उस वक्त लोगों को खुदा परस्ती की तरफ दावत दी। लिहाजा जब बेसत पेश आई और रसूलुल्लाह ने दावत दी इस्लाम की तरफ तो मर्दों में से सबसे पहले, या कहें सबसे पहले अमीर अल मोमिनीन ने तस्दीक की रसूलुल्लाह की इस दावत की। तो इस तस्दीक करने का मतलब ये नहीं है कि अमीर अल मोमिनीन इससे पहले खुदा परस्त नहीं थे, इससे पहले तौहीद परस्त नहीं थे, ना, अमीर अल मोमिनीन ने तो आते ही इस बात का ऐलान किया, जो सलाम कर रहा है, जो कुरान की आयत की तिलावत कर रहा है वो कैसे दीने इलाही पर नहीं हो सकता और कैसे दीने तौहीद पर नहीं हो सकता। बस तारीखी एतबार से ये है कि जब अमीर अल मोमिनीन 8 साल के हुए तो उधर से रसूलुल्लाह की बेसत का आगाज हुआ और अमीर अल मोमिनीन ने तस्दीक की, जैसे ही रसूलुल्लाह ने कहा फौरन अमीर अल मोमिनीन तस्लीम हुए रसूलुल्लाह के सामने। इसलिए खुद एक रिवायत हदीस है खुद पैगंबर गिरामी इस्लाम से भी और खुद अमीर अल मोमिनीन भी अपने बारे में बयान करते हैं। रसूलुल्लाह की हदीस है, फरमाते हैं या अली अंत अव्वलुल मुस्लिमीन इस्लामा, अली आप वो पहले इंसान हैं जिन्होंने जो इस्लाम की जिन्होंने तस्दीक की जो इस्लाम के दामन में आए, वो अव्वलुल मोमिनीन ईमाना, और वो सबसे पहले आप हैं कि जिन्होंने ईमान की तस्दीक की और ईमान को कबूल किया है। इसी तरीके से एक और रिवायत है जनाब अबू जर से
کہتے ہیں سمعت رسول اللہ، میں نے رسول خدا سے سنا، علی اول من آمن بی، علی وہ ہے جو سب سے پہلے مجھ پر ایمان لے کے آئے، وصدقنی اور جس نے سب سے پہلے میری تصدیق کی، وسلمائی اور جنہوں نے سب سے پہلے میرے ساتھ نماز پڑھی۔ لہذا امیر المومنین ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے انسان ہے کہ جو رسول اللہ کی نبوت اور رسالت پر ایمان لے کے آئے، اور یہ 8 سال کے سن میں ایمان لانا اس بات کی دلیل نہیں کہ اس سے پہلے امیر المومنین خدا پرست اور توحید پرست نہیں تھے، یہ اس بات کی دلیل نہیں بن سکتی۔ قبلہ اس کے اندر میں نے آپ سے بہت سوال بھی آپ سے پوچھا کہ امام علی یہ فرما رہے ہیں کہ رسول خدا میرے ساتھ جو ہے تمام جو ہیں انہوں نے جو قرآن ہے یعنی ایک قسم کا، امام علی کہہ رہے ہیں کہ وہ میں نے خود لکھا، اپنے خط سے آیات کو لکھا، مگر کوئی دنیا میں کہتے ہیں کہ جی کوئی اور بھی کاتب وہی تھا، تو کاتب وہی یہاں پر تو جو امام علی فرما رہے ہیں وہ یہی فرما رہے ہیں کہ رسول خدا نے کوئی ایسی آیت نہیں جو میرے سامنے نہ بیان کی ہو اور جتنے میں نے خود تحریر نہ کیا ہو، جس کا مجھے علم نہ ہو، جو مجھے یاد نہ ہو، اور پیغمبر نے اس کے لیے میرے حق میں دعا بھی کی تھی۔ جی میں اس کا جواب خود امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام سے اپنے ناظرین محترم کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ امیر المومنین خود بیان کرتے ہیں اس کی وضاحت اور جواب دیتے ہیں اس کا آگے، کہ جو بھی آیت رسول اللہ پر نازل ہوتی تھی میں علی اس کو لکھتا تھا اور رسول اللہ میرے سامنے اس کی وضاحت کرتے تھے، اس کو بیان کرتے تھے، یا اس طرح کہوں کہ امیر المومنین کے سامنے قرآن کی آیات نازل ہوتی تھی۔ اور پھر سائل نے سوال کیا کہ یا علی آپ ہر وقت تو رسول اللہ کے ساتھ نہیں ہوتے تھے، بعض اوقات ایسا بھی وقت آتا تھا کہ آپ رسول اللہ تنہا ہیں اور کوئی وحی رسول اللہ پہ نازل ہوئی اور آیات رسول اللہ پہ نازل ہوئی، تو اس کی آپ وضاحت فرما دیں۔ تو امیر المومنین بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی آیات نازل ہوتی کہ جب میں رسول اللہ کے پاس موجود نہ ہوتا، تو جب میں واپس آتا رسول اللہ کے پاس، تو پیغمبر مجھے ایک ایک آیت کی وضاحت کر کے بتاتے، اس کی تاویل مجھے بتاتے اور اس کا علم مجھے دیتے۔ لہذا جتنی بھی قرآن مجید کی آیات نازل ہوئی ہیں امیر المومنین خود بیان فرماتے ہیں، سلونی ان کتاب اللہ، او مجھ سے اللہ کی کتاب کے بارے میں سوال کرو، فواللہ ما نزلت آیت منہ فی لیل او نہار ولا مسیر ولا مقام، فرماتے ہیں کوئی ایسی آیت نہیں ہے جو دن کو نازل ہوئی ہو، رات کو نازل ہوئی ہو، کسی راستے پہ سفر میں نازل ہوئی ہو، یا کسی مقام اور جگہ پہ نازل ہوئی ہو، وقد لیکن فرماتے ہیں کہ میں اس وقت موجود تھا اور رسول اللہ نے اس کی تعلیم مجھے، اس کی تعویل کا مجھے علم عطا کیا۔ تو ابن قوا سوال کرتے ہیں کہ یا علی بعض اوقات آپ موجود نہیں ہوتے تھے اور آیات اللہ کی طرف سے نازل کی جاتی تھی، تو امیر المومنین اس کا جواب ایسے دیتے ہیں، کانا یحفظ علی رسول اللہ، تو رسول اللہ میرے لیے ان آیات کو محفوظ کر لیتے تھے، ما کانا ینزل علیہ من القرآن، جو بھی رسول اللہ پر قرآن مجید میں سے نازل ہوتا تھا میری عدم موجودگی میں رسول اللہ ان مطالب کو محفوظ کر لیتے، وانا عنہ غائب حتی اقدم علی فیقر، تو جب فرماتے ہیں کہ میں آتا وہاں پہنچتا تو رسول اللہ پھر ان کو میرے لیے بیان کرتے اور میرے لیے ان کی وضاحت کیا کرتے تھے۔ بس اس روایت کی روشنی میں ہم یہ نتیجہ لے سکتے ہیں کہ جو بھی قرآن نازل ہوا
سب سے پہلے کاتب اس کے امیر المومنین تھے، اور رسول اللہ سب سے پہلے جس شخصیت کو قرآن مجید کا علم عطا کرتے اور وحی کے بارے میں آگاہ کرتے وہ امیر المومنین کی ذات گرامی تھی۔ لہذا امیر المومنین کاتب وحی ہیں، اور جنہوں نے خصوصاً یہ نقطہ بہت اہم ہے، رحلت رسول اللہ کے بعد امیر المومنین کی ایک ذمہ داری رسول اللہ نے یہ لگائی تھی، یا علی آپ نے قرآن کو منظم کرنا ہے۔ تو رحلت رسول اللہ کے بعد امیر المومنین نے ایک اہم کارنامہ یہی انجام دیا، جہاں پر اور دوسرے افراد مختلف کاموں میں مشغول تھے اور دوسری مصروفیات میں لگے ہوئے تھے، لیکن امیر المومنین رسول اللہ کی وصیت پر عمل کر رہے تھے، اور رسول اللہ کی ایک ایک وصیت پر عمل کرتے ہوئے امیر المومنین ان وصیتوں کی تکمیل بھی کر رہے تھے کہ جن کے ذریعے سے نبوت اور رسالت کے اہداف کی تکمیل تھی۔ بہت شکریہ قبلہ، بہت اچھے انداز سے واضح کیا۔ ناظرین، مومنین و مومنہ، جیسا آپ جانتے ہیں کہ امام علی سے سب سے زیادہ دشمنی کی گئی، رکھی گئی، اور یہ دشمنی بہت بنیادی طور پر بہت ہی چھوٹی عمر سے شروع ہوئی، پر ہم دیکھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ یہ بڑھتی چلی گئی۔ یہ دشمنی کیوں بڑھی، کیا وجوہات تھی، تو ہم یہ دیکھتے ہیں اور سوال کرتے ہیں قبلہ محترم سے آپ سے کہ تاریخ میں لکھا ہے کہ امام علی بچپن ہی سے رسول کے دفاع میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے، اور قریش کے بچے اپنے والدین کو بتاتے تھے اور انہیں علی نے مارا، اور یہی بچے جب کل بڑے ہوئے اور انہی نے وہ سب بغض و دشمنی امام علی سے رکھی۔ آپ قریش کے بچوں کو کیوں مارتے تھے، اور یہ بچے کون اور کن کی اولاد تھے، ان واقعات پر تفصیل سے رکھیں گا۔ جی، یہ بھی تاریخ کا ایک اہم ترین پہلو ہے رسول اللہ کی مکی زندگی کا، کہ جب پیغمبر گرامی اسلام نے اعلان بعثت کیا۔ دیکھیں، جب رسول اللہ مبعوث ہوئے تو کچھ سال تک آپ نے اپنی تبلیغ کو علنن نہیں پیش کیا، جب تک آپ نے اپنے پیغام رسالت کو علنن نہیں کیا، اس وقت تک مکہ کے لوگ رسول اللہ کو صادق بھی کہتے تھے، امین بھی کہتے تھے، احترام بھی کرتے تھے، سب کچھ تھا۔ لیکن جیسے ہی رسول اللہ نے اپنی تبلیغ کا اعلان کیا اور لوگوں کو دعوت دی خدا پرستی کی طرف، اسلام کی طرف، تو یہاں سے اب مکہ والوں کی دشمنیوں کا آغاز ہو گیا۔ اب دلوں میں کینہ پیدا ہوا، نفرت پیدا ہونا شروع ہو گئی، اور اپنی ہر طریقے سے کوشش کرنے لگے کہ رسول اللہ کو اس راستے سے دور کر سکے۔ ابتدا میں یہاں پر اس نقطے کی میں وضاحت کرتا جاؤں، اشارہ ہو جائے، ہماری کل کی بحث کے ساتھ بھی اس کا تھوڑا سا ربط ہے، اور وہ ہے حضرت ابو طالب کا کردار۔ کیونکہ رسول اللہ کے پاس حضرت ابو طالب جیسی شخصیت موجود تھی، تو ان کے ہوتے ہوئے ان مکہ کے مشرکین کو اتنی جرت نہیں تھی کہ آئیں اور مقابلے میں کھڑا ہو سکے اور سامنے آ کر رسول اللہ کو کوئی نقصان پہنچائے۔ لہذا جو ان کے بڑے سرکردہ لوگ تھے، ان کے اندر یہ جرت پیدا نہیں ہوتی تھی۔ حضرت ابو طالب کی شخصیت کے ہوتے ہوئے رسول اللہ کو خود کوئی نقصان پہنچا سکے، خود اذیت دے سکے رسول اللہ کو، لہذا انہوں نے پھر ایک درمیان کا راستہ نکالا کہ ہمارا ہدف بھی پورا ہو جائے اور ہمارے اوپر کسی طرح کو کوئی الزام بھی نہ آ سکے۔ اور وہ کام انہوں نے یہ کیا کہ بچوں کو تیار کیا، بچوں کی ایک ٹیم بنائی،
اور ان کی ذہنی تربیت کی کہ آپ نے اپنے ہاتھوں میں پتھر لینے ہیں، مٹی اٹھانی ہے، اور جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزریں گے راستے سے، گھر سے باہر آئیں گے، تو آپ نے ان پر پتھر بھی پھینکنے ہیں، ان پر مٹی بھی پھینکنی ہے، ان کو ہر طرح سے اذیت کرنی ہے۔ جیسے معاشرے میں ہوتا ہے کہ بچے اس طریقے کی شرارتیں معمولاً کرتے ہیں، یہ کام جب شروع ہوا تو رسول اللہ کو بہت اذیت ہونا شروع ہوئی کہ اگر بڑے مقابلے میں آتے تو کوئی راہ حل نکل سکتا تھا، خصوصاً حضرت ابو طالب، کہ اگر بڑے مقابلے میں آتے تو حضرت ابو طالب ان کے پیچھے جا سکتے تھے، لیکن بچے تھے تو بچوں کے پیچھے جانا اور ان کا سامنا کرنا حضرت ابو طالب کی شان نہیں تھی۔ لہذا یہاں پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین کو یہ بات بتائی۔ اس وقت امیر المومنین نوجوان تھے، ابھی زندگی کے ابتدائی سالوں میں تھے، تو جب امیر المومنین کو پتا چلا تو علی نے کہا، یا رسول اللہ، کل جب آپ گھر سے باہر جائیں تو مجھے ساتھ لیتے جائیے گا، آپ نے تنہا نہیں جانا، اس کے بعد میں جانوں اور مکہ والوں کے بچے جانے۔ جب رسول اللہ گھر سے باہر نکلنے لگے تو اب یہ میں آپ کے سامنے روایت کے الفاظ پیش کر رہا ہوں، یہ روایت ہے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے، کہ امام بیان فرماتے ہیں کہ میں تھوڑا اس روایت کا پس منظر بیان کر کے پھر اس بات کو کمپلیٹ کرتا ہوں۔ بیان کرتے ہیں کہ جنگ احد میں امام علی علیہ السلام کے مقابلے میں ایک شخص آیا جس کا نام تھا طلحہ بن ابو طلحہ ابدوی، ابدوی یا ابدری، یہ ظاہر ابدوی نام تھا، طلحہ بن ابو طلحہ، یہ امیر المومنین کے مقابلے میں آیا جنگ احد میں، بہت شجاع اور بہادر انسان تھا مکہ کا۔ جب اس نے اپنے سامنے دیکھا علی کو، اس وقت امیر المومنین ابھی نوجوان تھے، کوئی بہت زیادہ سن نہیں تھا امیر المومنین کا جنگ احد میں، تو اس نے پوچھا کہ اے جوان تم کون ہو؟ اس وقت امیر المومنین نے کہا کہ میں علی ابن ابی طالب ہوں، میں علی ابو طالب کا لخت جگر ہوں۔ جب اس نے یہ سنا تو کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، مجھے یقین ہو گیا کہ ابو طالب کے بیٹے کے سوا کوئی میرے مقابلے میں نہیں آ سکتا تھا، یہ آپ ہی تھے کہ جو میرے مقابلے میں جنگ میں آ سکتے تھے۔ اس وقت طلحہ نے ایک لفظ بولا امیر المومنین کے بارے میں، قزیم، قاف زاد یہ مین، قزیم، قزیم کہا جاتا ہے اس شخص کو کہ جو آئے اور کسی کے منہ پہ اتنا زور سے مارے کہ اس کو منہ سے زخمی کر دے، اس کو قزیم کہا جاتا ہے۔ اب راوی نے سوال کیا امام صادق علیہ السلام سے کہ یبن رسول اللہ، قزیم کسے کہتے ہیں؟ یہاں پر امام صادق علیہ السلام نے وہ مکہ کی داستان سنانا شروع کی کہ جب بچے رسول اللہ کو پتھر مارتے تھے تو رسول اللہ نے امیر المومنین سے کہا، اور امیر المومنین نے پیغمبر اکرم سے فرمایا، یا رسول اللہ، اب جب گھر سے باہر جائیں تو مجھے اپنے ساتھ لے جائیے گا، پھر میں دیکھوں گا کہ یہ مکہ والوں کے بچے کیسے آپ کو پتھر مارتے ہیں، کیونکہ یہ جانتے نہیں ہیں کہ جو ابو طالب اگر بڑوں کے درمیان رسول اللہ کا محافظ ہے تو بچوں میں خدا نے علی کی ڈیوٹی لگائی ہے رسول اللہ کی حفاظت کی۔ خب رسول اللہ جب گھر سے نکلے تو امیر المومنین پیغمبر کے ساتھ ساتھ گھر سے نکلتے ہیں، باہر بچے حسب سابق معمول کے مطابق ہاتھوں میں پتھر پکڑے ہوئے لائن بنا کے کھڑے تھے تاکہ جیسے ہی
پیغمبر آئیں اور ہم ان کو اذیت کرنا شروع کریں. رسول اللہ جیسے ہی آگے بڑھے تو ان بچوں نے پیغمبر پر حملہ کر دیا اور پتھر مارنا شروع کیے. جب پتھر آنا شروع کیے ہوئے تو یہاں پر المومنین نے پیغمبر کو پیچھے کیا اور خود آگے بڑھ گئے. اب وہ بچے جو رسول اللہ پر حملہ کر رہے تھے, امیر المومنین نے اب جوابی کاروائی کرتے ہوئے بچوں پہ حملہ شروع کیا اور اس قدر بچوں کو مارا کہ وہ منہ سے لہو لہان ہو گئے, بچوں کے منہ سے خون نکلنا شروع ہو گیا. روتے ہوئے چیختے ہوئے اپنے گھروں میں جاتے ہیں اور جا کر اپنے والدین کو ماجرا سنایا. والدین نے کہا کس نے آپ کو مارا ہے؟ تو کہا کہ علی ابو طالب کے لخت جگر نے ہمارے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے. تو بس دیکھیں کہ رسول اللہ, ایک نقطہ یہ ہے کہ رسول اللہ کسی زمانے میں بھی خدا نے رسول اللہ کو تنہا نہیں چھوڑا, یہ ایک نقطہ. اور دوسرا, یہاں یہ جوانوں کے لیے ہے, یہ ان جوانوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے جو امیر المومنین سے محبت کرتے ہیں. افطار کا وقت ہے, مومنین جو ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر اس پروگرام کو سن رہے ہیں ایام شہادت امیر المومنین میں, آئیے پیغام امیر المومنین سنیے کہ علی ابھی بچے ہیں لیکن جب دین کو ضرورت پڑی, جب نبوت کو ضرورت پڑی تو امیر المومنین میدان میں نظر آتے ہیں. اور یہ اس تربیت کا اثر ہے کہ جو ابو طالب اور جناب فاطمہ بنت اسد نے امیر المومنین کی تھی. بس اپنے بچوں کی ایسی تربیت کریں, ایسے اپنے بچوں کی پرورش کریں کہ یہ بچے دین کی ذمہ داری اپنے کندھے پہ اٹھائیں اور دین کے بوجھ اپنے کندھوں پہ اٹھا سکیں. بہت خوب, بہت خوب قبلہ, بہت خوب, بہت خوب. مجھے وقت کا بھی خیال کرنا ہے, ہمارے پاس وقت تھوڑا سا ہے, تو ایک سوال ہم آپ سے اور کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر حملہ جو ابن ملجم نے کیا اس کے متعلق سوالات آپ سے کریں گے. سوال یہ ہے کہ یہ جو ابتدا میں اسلام کی باتیں ہم کر رہے ہیں تاکہ ہم پھر سے کل اور آگے بڑھیں, تو اس میں اللہ تعالی نے رسول خدا کو جو دعوت دینے کے لیے کہا اسے دعوت ذو العشیرہ, تو ذو العشیرہ یہ دعوت کیا تھی, کسے, کنہیں دی گئی, کتنے دن دی گئی, اور ہر دفعہ کس نے رسول کا حامی و ناصر ہونے کی بات کی اور کسے رسول نے پھر اپنا جو ہے وصی قرار دیا؟ جی بسم اللہ. دعوت ذو العشیرہ نہایت ہی اہم واقعہ ہے اسلام کے دامن میں, کہ جب خداوند متعال نے پیغمبر کو اجازت دی کہ آپ اپنی تبلیغ کا آغاز کریں. لیکن آپ دیکھیں اسلام کردار کا نام ہے, اسلام تربیت کا نام ہے. اسلام یہ نہیں کہ پہلے دوسروں سے شروع کرتا ہے, نا, بلکہ اسلام کا سب سے پہلا پیغام یہی ہے کہ آپ نے اپنے وجود سے آغاز کرنا ہے. اگر آپ نے اپنی اصلاح کر لی تو آپ دوسروں کی بھی اصلاح کر سکتے ہیں. لہذا خداوند متعال نے سب سے پہلے رسول اللہ کو حکم دیا سورہ مبارکہ شعراء کے اندر آیت نمبر 214 میں ارشاد ہوتا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, کہ اے پیغمبر آج سے ہم آپ کو ابلاغ کی اجازت دے رہے ہیں لیکن آغاز آپ نے اپنے خاندان سے کرنا ہے, آغاز آپ نے اپنے گھر سے کرنا ہے, اپنی فیملی سے آغاز کرنا ہے. اور یہی وہ اسلام کا ترہ امتیاز ہے کہ اسلام سب سے پہلے اپنی فیملی اور اپنے گھر کی بات کرتا ہے. رسول اللہ نے
سب سے پہلے یہ کام کیا، حکم قرآن پر عمل کرتے ہوئے اپنے خاندان کو دعوت دی، امیر المومنین سے کہا کہ آپ جائیں سب کو بلائیں۔ جب سب کو بلا لیا، سب اکٹھے ہوئے، تو یہاں پر اب امیر المومنین سے کہا پیغمبر نے، یا علی کھانے کا اہتمام کریں۔ امیر المومنین نے کھانا تیار کیا، گوشت کی غذا آمادہ ہوئی۔ 40 سے 45 افراد کی تعداد بتائی جاتی ہے کہ جنہوں نے شرکت کی اس دعوت زہیرہ میں۔ جب خاندان کے سارے افراد و سرکردہ لوگ، کہ جن میں جناب ابو طالب، حضرت حمزہ اور ابو لہب، یہ سارے بڑے بڑے قریش کے جو شخصیات تھیں، یہ ساری اس محفل میں اور اس دعوت میں موجود تھیں۔ جب سب اکٹھے ہوئے، کھانا کھا لیا، اب پیغمبر نے جب اپنے پیغام پہنچانا شروع کیا، تو پہلے دن یہ اٹھ کے چلے گئے اور انہوں نے سننے سے انکار کر دیا۔ رسول اللہ نے کہا کوئی بات نہیں، کل پھر ان کو دعوت دی جائے۔ اگلے دن پھر رسول اللہ نے دعوت دی، سب کو اکٹھا کیا، دوبارہ کھانے کا اہتمام ہوا، اور جب سب کھانا کھا چکے، اب پیغمبر اپنی جگہ سے بلند ہوتے ہیں اور ایک مختصر خطبہ پڑھنے کے بعد رسول اللہ نے اپنے خاندان والوں کو اسلام اور توحید کی طرف دعوت دی، اپنی نبوت اور رسالت کا اعلان کیا۔ جب قریش نے سنا پیغمبر کی زبان سے، تو ایک مرتبہ حیران ہو گئے، تعجب کرنے لگے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر رسول اللہ نے جب اپنی بات ختم کی، تو آخر میں ایک اعلان کیا کہ کون ہے تم میں سے کہ جو میرے اس راستے میں میری نصرت کرے اور میرا حامی و ناصر بن سکے۔ کوئی نہیں اٹھا۔ دوسری مرتبہ پھر رسول اللہ نے یہ اعلان کیا، کوئی نہیں بولا، سب خاموش۔ امیر المومنین اپنی جگہ سے اٹھتے ہیں، یا رسول اللہ میں حاضر خدمت ہوں۔ پیغمبر نے علی کو کہا کہ آپ بیٹھ جائیں۔ پھر رسول اللہ نے اعلان کیا، کوئی نہ اٹھا، امیر المومنین اپنی جگہ سے بلند ہوئے۔ اب یہاں پر جب کوئی نہ اٹھا، اور فقط امیر المومنین ہی تھے کہ جو رسول اللہ کی آواز پہ لبیک کہہ رہے تھے، ابھی نوجوان ہے امیر المومنین، 13-14 سال کا سن ہے علی کا، لیکن آپ دیکھیے جرت کتنی تھی، بہادری کتنی تھی، بصیرت کتنی تھی، نورانیت کتنی تھی، ایمان کتنا تھا رسول اللہ پر، ایمان راسخ تھا رسول اللہ پر، یقین تھا کہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ بات حق ہے، جو بات کر رہے ہیں یہ بات صحیح ہے۔ لہذا اعلان کیا، رسول اللہ نے بھی کہا، یا علی آپ میرے وصی ہو اور آپ ہی میرے جانشین ہو۔ یعنی وہاں پر ہی رسول اللہ نے امیر المومنین کی کے وصی ہونے، جانشین ہونے اور علی کے خلیفہ ہونے کا بھی اعلان کر دیا دعوت ذوالعشیرہ میں۔ اور یہ بات ہم کو سمجھنی چاہیے اپنے زمانے کے اندر، امیر المومنین جب ہمارے لیے اسوہ اور رول ماڈل ہیں، تو آج جیسے علی نے اپنے زمانے میں اپنی ذمہ داری سمجھی اور اپنی ذمہ داری میدان عمل میں اتر کر اس کو ادا کیا، آج میں ایک جوان، میں ایک نوجوان، میں مومن، میں امیر المومنین سے محبت کرنے والا، آج دیکھوں کہ میرے امام اور مولا نے نوجوانی میں اللہ کے دین کی نصرت کا وعدہ کیا، جب کوئی بھی آگے نہیں بڑھ رہا تھا،
تو علی تھے جو میدان میں نکلے. یہاں پر ایک اور درس ملتا ہے کہ لوگوں کو دیکھ کر دین پر عمل نہ کریں کہ کوئی بھی نہیں عمل کر رہا تو میں کیوں کروں, کوئی بھی دفاع نہیں کر رہا تو میں کیوں کروں, کوئی حق کی بات کرنے والا نہیں ہے تو میں کیا کروں. اگر پورا زمانہ اور پوری دنیا دین کے راستے کو چھوڑ دے تو پھر بھی میری ذمہ داری ختم نہیں ہوتی. یہ ہر کسی کی, ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اپنے اپنے زمانے میں تشخیص دے کہ آج دین کی میں کس میدان میں خدمت کر سکتا ہوں. اور یہ امیر المومنین کل ہم سے سوال کریں گے کہ آپ کو ہم اللہ نے وسائل دیے, آپ کو اللہ نے مال و دولت دی, اللہ نے آپ کو صحت دی, اللہ نے آپ کو اتنا مضبوط جسم دیا, آپ نے کس راستے میں اس کو خرچ کیا. یہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کے وہ پہلو ہیں کہ جن پر ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے. قبلہ بہت شکریہ, وقت ہمارے زمانے میں بہت تھوڑا رہ گیا, صرف 10 منٹ باقی ہیں اور میں آپ کے پاس 2 سوال اکٹھے ہی پیش کر رہا ہوں. ان 10 منٹ میں آپ ان کا ہمیں جواب دیجئے اور تاکہ ہم آج کا پروگرام اختتام کی طرف لے جائیں. ناظرین مومنین, آخر میں ہم مصائب کی طرف اور ان حالات کی طرف آ رہے ہیں جو واقعات پیش آئے. آج 19 محرم ہے, امام زخمی حالت میں ہیں اس وقت, تو اس زخم کے متعلق قبلہ آپ بتائیں گے کیا امام علی نے بھی اور رسول خدا نے بھی دونوں نے آپ کے بارے میں, شہادت کے بارے میں رسول نے بھی اور امام علی نے اپنی زندگی میں پیشن گوئی کر دی تھی. اور کل آپ شبیب کا ذکر کرنے لگے تھے تو میں نے اشس بن تویس لیا کو روک دیا تھا, تو آج آپ ہمیں یہ بھی بتائیے کہ شبیب بن بجرا اور اشس بن تویس یہ دونوں افراد کون تھے, امام علی کے قتل کرنے کی سازش میں ان کا کیا حصہ تھا, اور اس کے علاوہ اور کیا نام ہے, کیا یہ نام صحیح ہیں یا من گھڑت ہیں, اور جو ضربت لگی ضربت کا کیا نتیجہ نکلا, امام کو کتنا زخم آیا, امام علی امام زخمی جب ہوتے ہیں تو وہاں کون کون موجود تھے, اور وہاں پر پورے کوفہ میں اس وقت کیا حال چل. بسم اللہ کیجئے, 10 منٹ آپ, بلکہ 8 منٹ ہیں, 2 منٹ میں نے پھر. میں اپنی بات اشعث بن قیس سے شروع کرتا ہوں اور پھر نتیجے تک لے کے آؤں گا. اشعث اس کا مختلف طریقے سے کردار رہا ہے. امیر المومنین نے اپنے زمانے میں, خلیفہ سوم کے زمانے میں یہ ایک علاقے میں حکمران تھے, تو جب امیر المومنین برسر اقتدار آئے تو اس کو آ کر معزول کر دیا. یہاں سے اشعث کے دل میں امیر المومنین کی نسبت کینہ پیدا ہو چکا تھا, لیکن اس کا کھل کر اظہار نہیں کرتا تھا, ساتھ بھی تھا لیکن اپنے دل میں کینہ بھی رکھتا تھا. یا وقت گزرنے کے ساتھ امیر شام کے ساتھ امیر المومنین کی جنگ کا آغاز ہوتا ہے, تو امیر المومنین پہلے اس کو ایک لشکر کا سپہ سالار بناتے ہیں, لیکن اس کے بعد پھر اس کو ہٹا دیا اس سپہ سالاری سے, تو ایک اور کینے کا مرتبہ بڑھ گیا اس کے دل میں امیر المومنین کی نسبت. اب یہاں پر جو واقعات پیش صف میدان, ان واقعات اشعث کا بنیادی کردار تھا. اس نے اپنے قبیلہ والوں کو, یہ کندی قبیلے سے اس کا تعلق ہے, اشعث بن قیس کندی ظاہرا, کٹھا کیا اور اس نے ان کو بھڑکایا امیر المومنین کی شخصیت کے خلاف. اس وقت لوگوں میں امیر شام کے جاسوس بھی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے بھی اشعث کی تائید کی اور ساتھ ہی سارے واقعات و حالات منتقل کر دیے امیر شام کی طرف, کہ جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امیر المومنین کی سپاہ علی علیہ السلام سے جدا ہونا شروع ہوئی
उधर से अमीर शाम ने नेजू पे कुरान उठा लिए और इनको मौका मिल गया और कहा कि हम कुरान के खिलाफ जंग नहीं करेंगे, लिहाजा अमीर अल मोमिनीन के मुकाबले में आके खड़े हो गए और यहां से एक खवारिज का ग्रोह वजूद में आ गया। यहां पर तारीख के अंदर मुख्तलिफ जो शवाहिद मिलते हैं वो ये हैं कि सिरी तरीके से अशअस बिन कैस का अमीर शाम के साथ राबता था और जो भी हालात वाकयात पेश आए उसमें अशअस का और अमीर शाम का राबता था, जिसके नतीजे में ये सब कुछ हुआ। हत्ता यहां तक के अमीर अल मोमिनीन जब हकमियत का मसला पेश आया तो उस वक्त मालिक अश्तर को और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की बात कर रहे थे अमीर अल मोमिनीन, लेकिन ये शख्स था जिसने आकर एतराज किया और दूसरे लोगों को अपने साथ मिलाया कि मालिक अश्तर भी हकम नहीं बन सकता और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास भी नहीं बन सकते, लिहाजा मूसा अशअरी को आगे कर दिया गया। यहां भी अशअस का बुनियादी किरदार रहा अमीर अल मोमिनीन को तनहा करने में। खूब जंग खत्म हो गई, उसके बाद खवारिज वजूद में आए, खवारिज के साथ जंग हुई और खवारिज को शिकस्त हुई। फिर ये इनमें से बाज लोग मक्का चले गए और वहां से जब प्लान बना के आए खवारिज का ये तीन अफराद का ग्रोह, उनमें से एक जो इब्ने मुलजम था मक्का में अकूफा में आया, यहां पर अब खवारिज भी मौजूद थे बाज लोग खवारिज के और अशअस बिन कैस भी उधर मौजूद था कूफा के अंदर। मजे की बात यह है यहां से पता चलता है कि बाज मुहक्किकीन और मुअर्रिखीन कहते हैं कि अमीर अल मोमिनीन की शहादत में कैस का बुनियादी किरदार है, अशअस बिन कैस का बुनियादी किरदार है। और उसके जहां पहले शवाहिद पेश करते हैं, एक शाहिद ये पेश करते हैं कि जब इब्न मुलजम आया मक्कूफा के अंदर तो सबसे पहला उसका कयाम यही अशअस बिन कैस के घर में था और आकर अशअस को उसने अपना हदफ और मकसद बताया कूफा में आने का, तो अशअस ने इसकी ताइद की। अगर अशअस राजी ना होता तो कभी भी इब्ने मुलजम को अपने घर में ना ठहराता। और फिर यहां तक मिलता है तारीख में कि इब्ने मुलजम को अशअस मस्जिद कूफा तक लेके गया और इसने इब्ने मुलजम की हमराही की मस्जिद कूफा तक। और यहां पर एक और शख्स का आपने नाम लिया शबीब बिन बजरा। जब ये इब्ने मुलजम आया कूफे में कैस के घर में तो यहां पर आकर इसने एक और शख्स से इसका राबता हुआ, ये खवारिज में से था, अशजा कबीले से इसका ताल्लुक था शबीब बिन बजरा का, इससे मिला और इसको भी इसने बताया और ये भी इब्ने मुलजम के साथ मिल गया। जब मस्जिद कूफा में अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम पर हमला करने के लिए इन्होंने तैयारी करना शुरू की तो ये शबीब बिन बजरा इब्ने मुलजम और एक और शख्स था जिसका नाम है वरदान, ये तीन लोग मिलके जाते हैं मस्जिद कूफा में अमीर अल मोमिनीन को शहीद करने के लिए। और जो उसके बाद कैस इनसे जुदा नहीं है, अशअस बिन कैस इनके साथ साथ है। यहां तक मिलता है तारीख के अंदर के इब्ने मुलजम को जब अमीर अल मोमिनीन मुसल्ले इबादत पे तशरीफ फरमा थे और नमाज पढ़ना शुरू की तो इसने इब्ने मुलजम को इशारा करके कहा कि अब वक्त है हमला करने का और बेहतरीन वक्त है और इस फुर्सत से अगर तुमने फायदा ना उठाया तो फिर दोबारा ऐसा मौका हाथ में आने वाला नहीं है। हो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पहले से अपनी शहादत की खबर दे दी थी और इमाम अली अलैहिस्सलाम से पहले रसूलुल्लाह ने अमीर अल मोमिनीन को खुतबा शाबानिया के अंदर जो मारूफ खुतबा है अपनी जिंदगी में ये खबर दी थी। खुतबा शाबानिया देते हुए जब
رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے تو امیر المومنین نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس رونے کی کیا وجہ ہے؟ کیوں آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے؟ تو اس وقت پیغمبر نے فرمایا، یا علی، میں دیکھ رہا ہوں ماہ رمضان کے اندر آپ کی بے حرمتی کی جائے گی، یا علی، میں دیکھ رہا ہوں آپ کی اس ریش مبارک کو آپ کے سر کے خون سے خضاب کر دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد امیر المومنین نے خود بھی اپنی شہادت کی خبر سنائی، اور وہ روایت معروف ہے، میں فقط اس کا آخری حصہ پڑھ کے ختم کرتا ہوں۔ مسجد کوفہ میں امیر المومنین نے امام حسن علیہ السلام سے کہا، اے بیٹا حسن، کتنے دن گزر چکے ہیں ماہ رمضان کے؟ امام نے کہا، بابا 13 دن گزر چکے ہیں۔ پھر امام حسین علیہ السلام سے کہا، بیٹا کتنے دن باقی ہیں؟ تو امام نے کہا، بابا جان 17 دن باقی ہیں۔ اس کے بعد فضارب یدہ الی لحیتہ، امیر المومنین نے اپنا ہاتھ اپنی ریش مبارک پر رکھا، وہی یومئذ بیضا، علی کی ریش سفید تھی اس وقت۔ فقالا، تو اس وقت امیر المومنین نے کہا، اے بیٹا حسن، اے بیٹا حسین، اب وقت قریب ہے جب یہ میری سفید ریش میرے خون سے خضاب ہو جائے گی۔ علی لعنت اللہ علی قوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ بہت شکریہ قبلہ، ہمارا وقت ختم ہو چکا۔ ناظرین مومنہ مومنات، ہمارا وقت آج کا ختم ہو چکا۔ انشاءاللہ تعالی قبلہ کے ساتھ دوبارہ کل حاضر ہوں گے، اور جیسا میں ہر روز کہا کرتا ہوں، خدا تعالی قبلہ عمران صاحب آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ اس وقت زین آج اس پروگرام کو وی ٹی آر انجینئر پیچھے کنڈکٹ کر رہے ہیں، اللہ تعالی زین کو ہر دم خوشیوں سے امکنات کرائے، اور ان دنوں کے صدقے، ان غمگین دنوں کے صدقے، خدا تمام مومن مومنات جو اس وقت دیکھ رہے ہیں، آپ، میں اور سب جو اس میں شریک ہیں، جان شریک ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے مظلومین کو اس غصہ کا ثواب عطا کرے، اور ہمیں سوائے غم حسین کے کوئی غم نہ دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلا ایپیسوڈ لے کر کل دوبارہ 5 بجے حاضر خدمت ہوں گے، اور قبلہ سے پھر نوجوانی جوانی، اور پھر ضربت، اور خاندان نبوت کے گھر کیا حالات ہوئے، ان کے اوپر گفتگو کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔